सिने इंक पॉडकास्ट। आप सुन रहे हैं सिनिंग की पॉडकास्ट सीरीज मुसाफिर की डायरी। मुसाफिर हैं मशहूर लेखक, पत्रकार और फिल्मकार ख्वाजा अहमद अब्बास, जिन्होंने सिर्फ 24 साल की उम्र में दुनिया देखने का ख्वाब देखा और उस ख्वाब को सच कर दिखाया। 28 जून 1938 के दिन बम्बई से पानी के जहाज पर शुरू हुए अपने 5 महीने लंबे सफ़र में ख्वाजा अहमद अब्बास ने कोई 25,000 मील का फासला तय किया और 17 मुल्कों के आसमान तले बहुत से शहरों की सैर की, जिनमें कोलंबो, सिंगापुर, हांगकांग, शंघाई, नागासाकी, कोबे, टोक्यो, वैंकूवर, सिएटल, लॉस एंजल्स, न्यूयॉर्क, जिनेवा, वेनिस, लंदन, पेरिस, म्यूनिख, बुडापेस्ट, बुखारेस्ट, इस्तांबुल, अंगोरा उर्फ अंकारा, बगदाद, करबला, बसरा और कराची शामिल हैं। ख्वाजा अहमद अब्बास ने इस लंबे सफ़र के दौरान हर मुल्क और हर शहर के सियासी और समाजी माहौल का जायज़ा लिया और जो कुछ देखा, महसूस किया, उसका ब्यौरा मुसाफिर की डायरी में दर्ज है। सिनिंग के साथ मुसाफिर की डायरी का ये सफ़र 28 जून 2021 को शुरू हुआ था और अब तक आप 17 एपिसोड सुन चुके हैं। कुछ एपिसोड छोटे थे और कुछ लंबे। इसकी वजह ये थी कि हम ख्वाजा अहमद अब्बास के सफ़र और ख़यालों का सिलसिला बेवजह तोड़ना नहीं चाहते थे। पिछले एपिसोड में आपने सुना कि ख्वाजा अहमद अब्बास यूरोप से एशिया होते हुए हिंदुस्तान वापसी की तैयारी में हैं, यानी सफ़र ख़त्म होने को है। तो सुनिए, मुसाफिर की डायरी का आखिरी एपिसोड पेश कर रहे हैं परवेज़ आलम। इस्तांबुल, 11 नवंबर। जहाज आहिस्ता आहिस्ता दर्रे दानियाल के दरमियान से गुजरता हुआ बंदरगाह के करीब होता जा रहा है। आसमान पर काले बादल छाए हुए हैं। जहाज़ों पर और साहिल की इमारतों पर जो झंडे लगे हैं वो सब सरनगू हैं। तुर्की में कमाल अतातुर्क का मातम हो रहा है। इस्तांबुल, जिसको बचपन में हम कुस्तुनतुनिया कहा करते थे, बिल्कुल एशियाई वज़ा का शहर है जो कई पहाड़ियों पर आबाद है। तंग पथरीली सड़कें, पुराने मकानात, मस्जिदों के गुंबद और मीनार, मगर लिबास बिल्कुल मगरिबी है। तुर्क और यूरोपियन में तमीज़ करना मुश्किल है, क्योंकि तुर्क भी गोरे चिट्टे होते हैं। कहीं कहीं किसी गली में कोई ज़ईफ़ औरत स्याह बुर्का पहने नजर आ जाती है। माजी की एक यादगार, वरना आम तौर से औरतें यूरोप और अमेरिका की तरह आज़ाद फिरती हैं। ये ख्याल गलत है कि पर्दा करना जुर्म है, मगर हाँ, ज़बरदस्ती किसी औरत को पर्दा करने पर मजबूर करना ज़रूर जुर्म है। इस्तांबुल की ऊंची ऊंची गलियों में, होटलों में, चाय खानों में, जिधर भी जाओ बस एक ही जिक्र है, कमाल अतातुर्क, कमाल अतातुर्क। एक स्कूल की लड़की ने मुझसे कहा, अफसोस है आप हमारे मुल्क में ऐसे वक्त आए हैं जब हम अपने बाप का मातम कर रहे हैं। बाप का मातम, हर तरफ मैंने यही फ़िक्रा सुना। अतातुर्क की मौत फ़कत मुल्क के हुक्मरां और महबूब रहनुमा की मौत नहीं है, बल्कि हर तुर्क मर्द और औरत और बच्चे के लिए ज़ाती सानेहा है। वाकई कमाल अतातुर्क तुर्कों का बाप था। मस्जिदें, इस्तांबुल में तारीख़ी इमारतों की कमी नहीं है। किसी ज़माने में ये ईसाइयों की मशहूर ज़ियारतगाह थी। दुनिया भर से ईसाई यहाँ की गिरजाओं की ज़ियारत करने आते थे। फिर मुसलमानों का दौर दौरा शुरू हुआ। हर खलीफा ने मस्जिदें और महल्लात तामीर किए। ये मस्जिदें वाकई काबिल दीद हैं। इनके गुंबद हमारी मस्जिदों के गुंबदों से मुख्तलिफ हैं। हमारे यहाँ प्याज की शक्ल के गुंबद होते हैं और यहाँ बैठे बैठे आधे कटे हुए सेब जैसे मीनार, पतले और मखरूती, और अक्सर एक ही मस्जिद में फ़कत एक ही मीनार। मैंने देखा कि बावजूद इस कदर मगरबियत के अब भी इस्तांबुल की मस्जिदों में नमाजियों की कमी नहीं है। नमाज अरबी ही में होती है, मगर खुतबा तुर्की ज़बान में पढ़ा जाता है।
لاطینی رسم الخط عام طور سے استعمال ہوتا ہے، یہاں تک کہ مسجدوں میں اوقات نماز بھی اسی رسم الخط میں لکھے ہوتے ہیں۔ ہندوستانی بھائی، دنیا کے کسی کونے میں جاؤ، ہندوستانی وہاں موجود ہوں گے۔ خیر، میں آیا صوفیہ دیکھنے گیا۔ کسی زمانے میں یہ عیسائیوں کا گرجا تھا جس کی زیارت کو تمام یورپ سے لوگ آتے تھے۔ جب مسلمانوں کی حکومت قائم ہوئی تو اس کو مسجد میں تبدیل کر دیا گیا، مگر یہ بات غور طلب ہے کہ گرجا کو مسجد بنانے پر بھی مسلمان فاتحوں نے مصوری کے ان نایاب شاہکاروں کو تباہ نہیں کیا جو اس گرجا کی دیواروں پر لکھے ہوئے تھے، بلکہ ان پر کپڑا چڑھا دیا اور ان کو چھپا دیا گیا۔ موجودہ ترکی حکومت کے حکم سے یہ عمارت آج نہ گرجا گھر ہے نہ مسجد، بلکہ صرف ایک تاریخی حیثیت رکھتی ہے۔ دیواروں پر سے کپڑا ہٹا دیا گیا ہے اور کئی سو سال پرانی رنگین تصویریں آج بھی قابل دید ہیں۔ آیا صوفیہ کے باہر تقریباً 1 درجن پیشے ور رہنماؤں گائیڈز نے گھیر لیا جو غیر ملکی سیاحوں کو شہر کی تاریخی عمارتوں کی سیر کراتے ہیں۔ میری شکل سے ان کو یہ اندازہ نہیں ہوا کہ میں کس ملک کا رہنے والا ہوں، اس لیے بیک وقت انہوں نے مجھ سے انگریزی، فرانسیسی، ہسپانوی، اٹالین، فارسی اور عربی میں گفتگو شروع کر دی۔ میں نے مذاق میں پوچھا، کوئی ہندوستانی بھی جانتا ہے؟ ایک آواز آئی، کیوں نہیں، میں دہلی کا رہنے والا ہوں۔ کوئی 60 برس کی عمر کا ایک دبلا پتلا چھوٹا سا شخص جو اوروں کی طرح یورپین لباس پہنے ہوئے تھا، گروہ سے الگ ہو کر میرے پاس آیا اور بڑے اتفاق سے ملا۔ اس کا نام محمود ہے اور وہ ہجرت کی تحریک کے زمانے میں ہندوستان چھوڑ کر افغانستان، ایران اور شام ہوتا ہوا ترکی آ گیا تھا۔ جب سے یہیں مقیم ہے۔ شادی بھی ایک ترکی سے کر لی ہے اور کئی بچے ہیں۔ وہ اپنے آپ کو غازی محمود کہتا ہے کیونکہ اناتولیا کی لڑائی میں کمال کی فوج میں وہ بھی شامل تھا۔ حالانکہ اس کو اتنا عرصہ ترکی میں رہتے ہوئے ہو گیا ہے، مگر پھر بھی ہندوستان واپس جانے کی حسرت ہے۔ مجھ سے کہنے لگا، میں نے ارادہ کیا تھا کہ جب میرا ملک آزاد ہو جائے گا تب ہی واپس جاؤں گا، مگر اب سوچتا ہوں کہ اس انتظار میں عمر نہ تمام ہو جائے۔ انگورا۔ استنبول سے رات کو روانہ ہو کر صبح سویرے میں انگورا پہنچا۔ استنبول تاریخی مقام ہے، وہاں ہر عمارت پرانی ہے، گلیاں تنگ اونچی نیچی ہیں۔ برخلاف اس کے انگورا اتنا نیا ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ کل ہی بن کر تیار ہوا ہے، بلکہ ابھی مکمل طور سے تیار بھی نہیں ہوا۔ سینکڑوں عمارتیں ابھی زیر تعمیر ہیں۔ استنبول میں پرانا مشرقی اثر اب بھی نظر آتا ہے، مگر انگورا بالکل ایک مغربی شہر ہے۔ عمارتیں، لوگوں کا لباس، طرز رہائش، غرض ہر لحاظ سے انگورا اور کسی یورپین یا امریکن شہر میں تمیز کرنا مشکل ہے۔ آج سے 15 برس پہلے انگورا خشک ریگستان میں ایک چھوٹا سا قصبہ تھا۔ آج یہ ترکی کا دارالخلافہ ہے۔ گورنمنٹ کے تمام دفتر، پارلیمنٹ کی عمارت، غیر ملکی سفارت خانے سب یہیں پر ہیں۔ شہر سے چند میل کے فاصلے پر ایک پہاڑ کی چوٹی پر کمال اتا ترک کا مکان ہے، جہاں سے نئی ترکی کا یہ معمار اپنے بنائے ہوئے شہر کو بڑھتا اور آباد ہوتا ہوا دیکھا کرتا تھا۔ انگورا کو دارالخلافہ بنانے میں کمال کی بڑی مصلحت تھی۔ استنبول میں پرانے خلافت کی دور کی روح سمائی ہوئی تھی۔ وہاں کی آبادی قدامت پسند اور کمال کی اصلاحات کی مخالف تھی۔ وہاں درباریوں کی کثرت تھی اور مستعدی سے کام کرنے والوں کی کمی۔ نئی ترکی کے لیے ایک نئے شہر کی ضرورت تھی اور اس لیے انگورا تعمیر ہوا۔ شہر کے بیچوں بیچ ایک چوراہے پر کمال اتا ترک کا مجسمہ نصب ہے۔ گھوڑے پر سوار رات اور دن اپنے شہر اور اپنے ملک کی خبرگیری کرتا ہے۔ اس مجسمے کے 4 کونوں پر ترکی کی جنگ آزادی کی یادگار کے لیے ترکی سپاہیوں کے مجسمے ہیں۔ ان میں سے ایک عورت کا مجسمہ ہے جو اپنے کاندھے پر ایک بڑا بم کا گولہ اٹھائے ہوئے چلی جا رہی ہے۔ یہ ان بہادر عورتوں کی یادگار ہے جنہوں نے اپنے بھائیوں اور شوہروں کے دوش بدوش اپنے ملک کی آزادی کی خاطر جنگ میں حصہ لیا اور اپنی جانوں کی قربانی دی۔ موجودہ ترکی کی عورتوں کو سیاسی اور سماجی میدانوں میں جو برابری اور آزادی آج حاصل ہے وہ انہوں نے اپنا خون بہا کر حاصل کی ہے۔ تعلیم۔ ترکی میں سب سے زیادہ حوصلہ انگیز منظر بچوں اور بچوں کے گروہ ہیں جو صبح کو اسکول جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ہر شہر، قصبہ اور گاؤں سب میں بچوں کی تعلیم لازمی ہے اور مفت ہے۔ کتابیں بلکہ اسکول کا مخصوص لباس بھی حکومت مہیا کراتی ہے۔
جو تعلیم پھیلتی جاتی ہے، ترکی میں قومی زندگی کی ایک نئی لہر دوڑ رہی ہے۔ نہ صرف عوام کی تمدنی حالت بہتر ہوتی جاتی ہے، بلکہ ان کی اقتصادی حالت میں بھی نمایاں ترقی نظر آتی ہے۔ حکومت کی طرف سے ملک کے کونے کونے میں کارخانے کھولے جا رہے ہیں، زراعت کو نئے سائنٹیفک اصولوں پر ترقی دی جا رہی ہے، آب پاشی کے انتظام سے ریگستانوں میں پھلوں کے باغ لگائے جا رہے ہیں۔ غرض آزاد ترکی ترقی کے راستے پر ہے۔ کاش کہ میرے ملک والے بھی ترکی کی مثال سے سبق حاصل کریں۔ ترکی، شام، عراق۔ انگورا سے رات کو روانہ ہوا۔ میرے ہمسفر ایک ایرانی اور ان کی بیوی ہیں جو سوائے فرانسیسی اور فارسی کی کوئی زبان نہیں جانتے۔ میں فارسی برائے نام ہی جانتا ہوں اور فرانسیسی کے تو 10 لفظ بھی نہیں معلوم، پھر بھی فارسی، اردو، انگریزی کو ملا کر اور اشاروں سے کام لے کر ان سے کافی دیر تک باتیں کرتا رہا۔ کھانا کھانے کی گاڑی میں چند امریکن نوجوانوں سے ملاقات ہوئی جو اسی راستے سے عرب جا رہے ہیں۔ امریکن تیل کی کمپنیوں کو حال میں عرب میں ٹھیکے ملے ہیں اور یہ سب اسی سلسلے میں وہاں جا رہے ہیں۔ 3 انگریز بھی ہیں جو ایران جا رہے ہیں۔ یہ بھی تیل کی کمپنیوں کو ملازم ہیں، مگر اپنے قومی انداز میں دوسروں سے الگ تھلگ رہتے ہیں۔ نہ امریکنوں سے بات کرتے ہیں اور نہ مجھ سے، مگر امریکنوں سے میری خوب دوستی ہو گئی۔ بے تکلف اور دلچسپ قسم کے نوجوان ہیں۔ ہندوستان کے متعلق بہت سے سوال کرتے رہتے ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے ملک کے متعلق دنیا میں کتنی ناواقفیت ہے۔ مثلا ان میں سے ایک پوچھنے لگا، کیا بمبئی میں موٹریں ہوتی ہیں؟ میں نے مذاق میں جواب دیا، نہیں، ہم لوگ ہاتھیوں پر سوار ہو کر کام کو جاتے ہیں۔ اگلے روز سپہر کے 5 بجے ہم شام کی سرحد پر پہنچے۔ ہمارے درجے میں آدھے درجن شامی گھس آئے اور چھت تک سامان لاد دیا۔ فوراً ہندوستان کی یاد آ گئی۔ ان شامیوں میں مرد تو یورپین لباس پر ترکی ٹوپی پہنے ہوئے تھے اور عورتیں سر سے پیر تک یورپین بلکہ فرانسیسی لباس میں ملبوس تھیں۔ رنگ گورا ہونے کی وجہ سے وہ بالکل اٹالین یا ہسپانوی معلوم ہوتی تھیں۔ رات کو 8 بجے ریل حلب پہنچی۔ یہ شام کا کافی بڑا شہر ہے جو کسی زمانے میں اپنے آئینوں کے لیے مشہور تھا۔ صبح کو 2 نوجوانوں سے ملاقات ہوئی۔ ایک عراقی ہے جو انگلستان سے تعلیم ختم کر کے آ رہا ہے، دوسرا شامی ہے جو فرانس میں ہوائی جہاز کا کام سیکھ کر واپس آیا ہے۔ عراقی نے مجھے بتایا کہ گو اس کا ملک برائے نام آزاد ہے مگر ابھی تک برطانیہ کا اثر قائم ہے۔ عراق میں جتنا تیل نکلتا ہے اس کے ٹھیکے برطانوی کمپنیوں کو ملے ہوئے ہیں اور بصرہ برطانوی ہوائی راستوں کا زبردست مرکز ہے۔ شامی نوجوان سے مجھے معلوم ہوا کہ فرانسیسی گو اپنے آپ کو ایک جمہوری قوم کہتے ہیں مگر شام پر وہ اتنی سختی کے ساتھ حکومت کرتے ہیں جیسے برطانوی اپنی نوآبادیات اور مقبوضات میں۔ 9 بجے صبح ہم تلکوچک پہنچے۔ ریل کی لائن یہاں ختم ہوتی ہے۔ یہاں سے کرکک تک موٹر سے جانا ہوگا اور وہاں سے پھر ریل بغداد کے لیے ملے گی۔ تلکوچک سے روانہ ہونے کے 1 گھنٹے بعد ہم نے شام کی سرحد کو پار کیا اور عراق میں داخل ہوئے۔ سڑک کیا ہے، ریگستان میں موٹروں کی آمد و رفت سے ایک راستہ بن گیا ہے، اسی پر اچھلتے کودتے ہم چلے جا رہے ہیں۔ شام ہوتے موصل پہنچے، رات کو ڈاک بنگلے میں قیام کیا۔ موصل ایک چھوٹا سا قصبہ ہے جہاں عراقیوں کی افسوسناک غربت کا پتہ ملتا ہے۔ اگلے روز صبح کو ایک بڑی لوری میں روانہ ہوئے، خاص طور سے ریگستان کا سفر کرنے کے لیے بنائی گئی ہے۔ اندر پینے کے پانی کا کافی ذخیرہ رکھا گیا ہے کیونکہ راستے میں کہیں اچھا پانی نہیں ملتا۔ 2-4 گاؤں نظر آئے جہاں مفلسی موصل سے بھی بڑی ہوئی نظر آئی۔ شام ہوتے کرکک پہنچے۔ یہاں تیل کے چشمے ہیں اور اس لیے انگریزوں کی اچھی خاصی آبادی ہے۔ برطانوی سرمایہ داروں کی چھاونیاں دنیا کے کس کونے میں نہیں ہیں۔ بغداد۔ رات کو کرکک سے روانہ ہو کر صبح سویرے ریل بغداد پہنچی۔ شہر کو دیکھ کر مجھے تو ازحد مایوسی ہوئی۔ الف لیلا کے قصے پڑھنے کے بعد بغداد کی موجودہ حالت دیکھ کر یہ یقین نہیں آتا کہ یہ وہی شہر ہے۔ عمارتیں بھی نہ صرف شاندار نہیں بلکہ ان میں کوئی عربی یا مشرقی شان نہیں ہے۔ ہندوستان کا گھٹیا سا قصبہ معلوم ہوتا ہے۔ پہلی دکان پر سائن بورڈ نظر آیا، مخزن الہالی ووڈ۔ نوجوان عورتوں کو دیکھا کہ برائے نام برقع پہنے مزے سے منہ کھولے پھرتی ہیں اور ان کے بناؤ سنگار سے معلوم ہوتا ہے کہ عراق و عرب میں بھی ہالی ووڈ کا اثر موجود ہے۔ کربلائے معلیٰ،
بغداد سے ایک موٹر کرائے پر لے کر میں کربلائے معلیٰ کے لیے روانہ ہوا۔ سڑک صحرا میں سے ہو کر گزرتی ہے، جہاں تک نظر جاتی ہے لقو دق ریگستان۔ دنیا کی سب سے بڑی ٹریجڈی یعنی واقعہ کربلا کا منظر آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ اسی میدان میں حق و باطل کی لڑائی ہوئی تھی، یہیں 72 خدا پرستوں نے ایک ظالم ڈکٹیٹر اور اس کے لشکروں کا مقابلہ کیا تھا۔ کاش کہ دنیا کے ڈکٹیٹر اور جابر حکمراں اس واقعے سے سبق حاصل کر سکتے۔ باوجود صاحب حکومت ہونے کے، باوجود اس کے لشکروں اور مال و دولت کے، آج یزید کا نام لیوا دنیا میں ایک بھی موجود نہیں ہے۔ برخلاف اس کے امام حسین علیہ السلام کو ماننے والے ہر ملک میں پائے جاتے ہیں اور ہزاروں کی تعداد میں ہر سال کربلائے معلیٰ کی زیارت کو آتے ہیں۔ کربلائے معلیٰ میں زیادہ تر زائر ہندوستانی ہی نظر آئے۔ امام حسین کے روزے پر اتنا ہجوم تھا کہ کھوے سے کھوا چھلتا تھا۔ خدام کی وہی حالت دیکھی جو ہندوستان میں اجمیر وغیرہ کے مجاوروں کی ہے۔ بصرہ، رات کو بغداد سے روانہ ہو کر ریل صبح سویرے بصرہ پہنچی۔ یہ عراق کی سب سے بڑی بندرگاہ ہونے کے علاوہ برطانوی ہوائی راستوں کا زبردست مرکز ہے۔ انگلستان سے ہندوستان، آسٹریلیا وغیرہ جو ہوائی جہاز جاتے ہیں وہ سب یہاں ٹھہرتے ہیں۔ پچھلی جنگ کے زمانے میں بہت سے ہندوستانی انگریزی فوجوں کے ساتھ یہاں چلے آئے تھے اور ان میں سے کافی تعداد اب بھی یہاں آباد ہے۔ بصرے میں عام طور سے ہندوستانی بولی اور سمجھی جاتی ہے اور بندرگاہ پر زیادہ تر دکانیں بھی ہندوستانیوں ہی کی ہیں۔ سہ پہر کو جہاز روانہ ہوا۔ یہ کراچی بصرہ لائن کا چھوٹا سا جہاز ہے۔ جن بڑے بڑے جہازوں پر میں یورپ اور امریکہ میں سفر کر چکا ہوں ان کے مقابلے میں بالکل کھلونا معلوم ہوتا ہے۔ بغداد پہنچتے پہنچتے روپے بالکل ختم ہو گئے، اس لیے میں نے ڈیک کا ٹکٹ خریدا ہے۔ میرے ساتھ سوائے ایک کمبل کے اور کوئی بستر نہیں ہے۔ بصرہ سے ایک بوریا لے لیا ہے، مگر بھلا ہو بعض مہربان ہم سفروں کا کہ انہوں نے اپنے بستروں میں سے تکیہ، چادر، دری سب کا انتظام کر دیا۔ اب میں مزے سے پاؤں پھیلا کر سو سکتا ہوں۔ اس سفر میں کوئی بات قابل ذکر نہیں پیش آئی، سوائے اس کے کہ میرے امریکن دوست جو اسی جہاز سے بحرین جا رہے ہیں اور فرسٹ کلاس میں سفر کر رہے ہیں، اکثر مجھ سے ملنے آتے رہتے ہیں۔ کل رات انہوں نے جہاز کے کپتان سے اجازت لے کر فرسٹ کلاس کے کھانے کے کمرے میں میری دعوت کی، جس سے انگریز مسافروں کو سخت کوفت ہوئی۔ اس جہاز پر سفر کرنے سے معلوم ہوا کہ ہندوستانی حاجیوں اور زائروں کو جہاز کے سفر میں کتنی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جس ڈیک پر میں ہوں اس کی لمبائی کوئی 60 فٹ اور چوڑائی 50 فٹ ہوگی۔ اتنی جگہ میں تقریباً 60 مسافر اپنے بستر جمائے ہوئے ہیں۔ 3 گھوڑے، 5 بھیڑیں اور درجنوں مرغیاں ہیں۔ ہوٹل اور باورچی خانہ ہے۔ اس کے علاوہ اکثر مسافروں کا کھانا ان کی انگیٹھیوں پر پکتا رہتا ہے۔ سوئٹزرلینڈ میں نے دیکھا کہ مویشیوں کے استبل کتنے صاف، شفاف اور ہوادار ہوتے ہیں۔ ہم ہندوستانی مویشیوں سے بھی بدتر سمجھے جاتے ہیں، اور افسوس یہ ہے کہ ہم کو مویشیوں کی طرح رہنے کی عادت بھی پڑ گئی ہے۔ جبھی تو میرے اکثر ہم سفروں کو اس جگہ کی تنگی اور گندگی کا احساس ہی نہیں۔ ہندوستان کے ساحل پر اترنے سے پہلے ہی اس جہاز پر ہندوستان کا چھوٹا سا نمونہ مل گیا۔ پھر ہندوستان، 24 نومبر، آج صبح کراچی کی بندرگاہ پر جہاز لنگر انداز ہوا۔ پولیس والوں نے پاسپورٹ کا معائنہ کیا، اسباب کی تلاشی لی، بہت سے سوال کیے، نام، باپ کا نام، پیشہ، کس غرض سے یہ سفر کیا، کراچی میں تقریر تو نہیں کرو گے، وغیرہ وغیرہ۔ اب کیا شبہ ہے کہ میں ہندوستان واپس پہنچ گیا ہوں۔ ہندوستان کراچی سے لاہور اور لاہور سے پانی پت اور پانی پت سے بمبئی، برابر ریل گاڑی کی گڑگڑاہٹ میں یہی ایک لفظ سنائی دیتا رہا: ہندوستان، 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 ہندوستان جنت نشان، ہندوستان غلامستان۔ ہندوستان جہاں پانی کا بھی مذہب ہوتا ہے، ہندو پانی، مسلم پانی کی صدا ہر اسٹیشن پر سنی۔ ہندوستان جہاں دھوپ نکلتی ہے اور سورج نظر آتا ہے اور لندن کی طرح دن میں بھی اندھیرا نہیں چھایا رہتا۔ ہندوستان جہاں امریکہ سے بھی زیادہ امیر بستے ہیں اور رومانیہ سے بھی زیادہ مفلس۔
ہندوستان جہاں ریل میں مسافر جب کھانا کھانے بیٹھتے ہیں تو ہم سفروں سے پوچھتے ہیں آؤ بھائی روٹی کھاؤ، اور انگریزوں کی طرح منہ پھلائے خاموش نہیں بیٹھے رہتے۔ ہندوستان جہاں ایک وقت کا کھانا 4 آنے میں بہت اچھا مل سکتا ہے، برخلاف امریکہ کے جہاں $1 یعنی کہ 3 روپے میں پیٹ مشکل سے بھرتا ہے۔ ہندوستان جو میرا وطن ہے، جس کی خوبیاں میری خوبیاں ہیں اور جس کی برائیاں میری برائیاں ہیں، جو باوجود اپنی غلامی اور غربت اور جہالت کے دنیا کے بہت سے ملکوں سے بہتر ہے، جہاں علم کی کمی ہے مگر عقل کی کمی نہیں ہے، جہاں لوگ غریب ہونے کے باوجود مہمان نواز ہیں، جہاں عوام میں پتھر کی مورتیوں کی پوجا ہوتی ہے مگر سونے کے سکوں کی نہیں، جہاں ایک لنگوٹی پوش فقیر کی عزت راجاؤں اور سرمایہ داروں اور سپہ سالاروں سے زیادہ ہوتی ہے۔ ہندوستان جس کا ماضی شاندار تھا اور جس کا مستقبل شاید اس سے بھی زیادہ شاندار ہوگا۔ 25,000 میل کے سفر کے بعد مجھے معلوم ہوا کہ مجھے اپنے ملک سے کتنی محبت ہے۔ ریل پنجاب کے میدانوں پر دوڑتی جا رہی تھی اور کھڑکی کے باہر میری نگاہ کے سامنے غروب آفتاب کا منظر تھا۔ رنگ برنگ کے بادلوں نے آسمان کو دوپٹہ پہنا رکھا تھا۔ کھیتوں میں کام کرنے کے بعد کسان ہل کاندھے پر رکھے بیلوں کو ہانکتے ہوئے آ رہے تھے اور دور کوئی بانسری بجا رہا تھا۔ اس ایک لمحے میں مجھے معلوم ہو گیا کہ سفر کی سب سے دلچسپ منزل آخری ہے، جب مسافر دنیا کی خاک چھاننے کے بعد گھر لوٹ آئے۔ یہی سفر کا انجام ہے اور یہی مسافر کا انعام۔ مسافر کی ڈائری۔ ابھی آپ مشہور لیکھک، پترکار اور فلمکار خواجہ احمد عباس کے 1938 کے سفر نامے کا آخری ایپیسوڈ سن رہے تھے۔ پیش کر رہے تھے پرویز عالم۔ مسافر کی ڈائری کتاب کی شکل میں 1940 میں پبلش ہوئی تھی اور اسے اردو کا پہلا ماڈرن سفر نامہ مانا جاتا ہے۔ افسوس کہ یہ سفر نامہ کتاب کی شکل میں آج کہیں نہیں ملتا۔ ریختہ فاؤنڈیشن نے اردو کی کئی نایاب کتابوں کو ڈیجیٹائز کر کے اپنی ویب سائٹ پر لگایا ہے۔ مسافر کی ڈائری بھی انہی میں ایک ہے۔ ہم خواجہ احمد عباس میموریل ٹرسٹ کے شکر گزار ہیں جس نے سنینگ کو اس کتاب کا پوڈ کاسٹ کرنے کی اجازت دی۔ اپنی زندگی میں خواجہ احمد عباس نے 74 کتابیں لکھیں، 90 کہانیاں اور کوئی 3000 لیکھ جو پتر پترکاؤں میں چھپتے رہے۔ شہر اور سپنا، 2 بوند پانی اور 7 ہندوستانی کے نردیشک خواجہ احمد عباس نے راج کپور کی کئی فلموں کی کہانیاں بھی لکھیں، جن میں آوارہ، شری 420، بابی اور میرا نام جوکر شامل ہیں۔ ان کی لکھی اور ڈائریکٹ کی ہوئی کئی فلموں کو نیشنل اور انٹرنیشنل ایوارڈ ملے۔ سنینگ کی یہ پیشکش آپ ایپل پوڈ کاسٹ، اسپوٹیفائی، جیو ساون، گوگل پوڈ کاسٹ اور یوٹیوب سمیت سبھی بڑے پلیٹ فارمز پر سن سکتے ہیں۔ ان کے سفر نامے مسافر کی ڈائری کا یہ آخری ایپیسوڈ تھا۔ سنینگ کی یہ پیشکش آپ کو کیسی لگی لکھیے گا۔ اپنی رائے ہمیں ضرور بھیجیے۔ ہمارا پتہ ہے post@sineng.com۔